ذی وقار مؤدب مکرم علماء کرام، بالخصوص مقرمی و محترمی سرتاج من، امام من، خطیب من، جناب حضرت علامہ مولانا شیراز احمد صفی صاحب قبلہ مدظ اللہ علیہ، نگرانی اعلی آل جمعہ کشمیر تحریک سعودت الاولیاء ضلع شوپین، مکرمی محترمی سرتاج من و امام من، خطیب من، جناب حضرت علامہ مولانا ارشد حسین قادری صاحب قبلہ مدظ اللہ علیہ، نگران اعلی آل جموں و کشمیر تحریک سعودت الاولیاء تحصیل کیلر و جملہ علماء ائمہ خطبہ و محترم بزرگ حضرات، اسلامی نوجوان ساتھیوں، دور نزدیک سے آئے ہوئے اور آنے والے محبان غلامان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مریدان غوث الورا رضی اللہ تعالی عنہ و خادمان اولیاء، محبان اولیاء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وقت طویل نین بغیری پڑون نعت مقدس کے اشعار اس تے ایت بوز، لیکن مشپان شوق بو پڑن سویت محفل مز پروردگار کر سانین بیمار شفا، من زار عالمن فقط زارنی، نبی فرمو یہ میان امت کس علم سن زیارت کر زان کرن شدس چود نبی سن زیارت. نظور سے بولو محترم غلام رسول حامی صاحب نعت مقدس پڑھ بو تہندس خدمات من، مگر تجیب میں سی ساتھ بڑے بڑے بڑوا آئے پن ظاہر نہیں گڈ پڑھ بو اخ شعر تی پڑھ انشاءاللہ. شعر فقیر نثار دلدار صاحب گڈنک بکو زانن بزانن بس محمد، نہیں نہیں ایسے نہیں، زور سے زور سے. علماء کرامن گژھ باسن کہ واقعی چھ زندہ لوک زندہ دل، بکو زانن بزانن بس محمد، بکس مانن بمانن بس محمد. یہ کیسا لوب، یہ کیسا لوب، یہ لوب سوری میں تشنش. بولو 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 ادی تر فکر اختیار مصطفیٰ کیا چھو دپن شاعر یہ کیسا لوب، یہ لوب سوری میں تشنش چھ مرشد میون اعلان نن محمد. ونیو بڑ بڑ نا آش آرام یہ میز بے مہر روحنی بیمار جسمانی بیمار شفا کرو آز محمد ون بڑ بڑ سری نا آش آرام ہائے زو واندو بڑ بڑ ونیو نا آش آرام یہ میز بے مہر سروزی یارس آز بڑ بڑ سروزی یارس مس پر کیا اشکات ستھا کامل یقین محکم ستھا کامل یقین محکم دعوا سدا زون بڑ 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 دوا سودا دے دپس ارشت کرسی یہ لو ہے محفو ارشت کرسی
قلم تتابه اشارت اختیار اختیار نویسون قلم تتابه عشق سنور بردن سنور بلو بلو زور سے سنور بردن وٹھان دی حق بلو سنور بردن وٹھان دی ہر کا سوروئی حامیلی چناب بڑ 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 سوروئی حامیلی نربگر نربگر مری زینادا چقد می نازن ہرا شفاع چقد می زور سے زور سے زند زند چقد می نازن عشق سمس کروی نظر چترا بولو بولو سم سکر نظر یہ حیا ون چنو بڑ بڑ یہ حیا ون لول والو کرالو نبی دبس ناس آرام اش روزو نبی اس از انت ستاو کامل یقین مکم دعوا سداد عرض کر سشان عالم سجان رحم سشان عالم چبے کسن بس دل است سنز سات چبے بدپس بدپس چیت جماعت دل است اتنی بار اتنی بار چیت جماعت حالا مد اللہ اللہ کران مہرو سدشمن دام کران مہرو سدشمن اے سکیتی ستراوی چیدا ون بڑ بڑ سکیتی ستراوی یہ حال چونوی شمویں یہ حال چونوی بنونت گدرون وچان چو سوری کشوشن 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 عاشقو بڑی بڑی کشوشن بنونت گدرون وان بڑی سوان دائی بنونت گدرون دپس حلم دارت سروز پراران حلم دارت سروز پراران باران چو حلم از امید امید باش دیری کس کس باران چو حلم از امید تیاٹ نبی آگم سائے زند سی ہائی ہائی کبر میں چھمنا گم سائے زند سی لگیا بلائی میں نبی صبر میں ماچو خبر چھے آئی نبی آگم میں زبان سا خصبر میں ماچو نبی بولا گموت
خاموش چھو سائی نبیا زندگی بچامو سوری دنیا گمو چھو پھی سوری دنیا عشق بڑ پہ دل کرو زندہ جسم سے آج زندہ مگر عشق کر دل زندہ کروا سن سہری بڑ بڑ ونوا دپ سور یہ دنیا گمو چھپی بس امید فقط میچ نبیا بس امید فقط وسی خزانہ ای بند مزیو پانم نانی بیا وسی خزانن گسی کمی کیا وسی خزانن بولو بولو وسی خزانن گسی نبیا سوری خدای زین خدیا آها سوری خدای لگیا سروس میں چوکوس شفیق دل بر سروس میں چوکوس یہ میز بوان ہا یہ حال اب تر یہ میز بوان ہا دبی سہاری جانی میں شمز کمس کمس دبی سہار جانی میں شام ضرور سہار جانی لگیا سہار دیکھنا میں بے سہ آہا سہار دیکھنا دبس نشم میں کیر عملتی کرمز نچم میں گیرز من میا زنیانی نبیا سوائی گنہ میں کیا چھو حزل سوائی گنہ ون بڑے بڑے ور نبیا ون بڑے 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 محبت سائی کری زے بڑے بڑے سائی محبت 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 آخر میں سر اسیر محبت چھچون ہمی واہ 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 اسیر محبت کثیر محبے جمال جون آئے کثیر محبے اس واس ومبر ونان اش آز تنان اس کن چل بڑ ون مگر حامی صاحب کیا ون دپان نصیب لطف تت ون حامی صاحب مگر یہ اش ون ون نصیب لطف صدا ہے زین اندر شما آہا صدا ہے زین بڑے بڑے ناس آرام سروز نبی سن
سنائے مصطفیٰ کر لو، سنائے مصطفیٰ کر لو، مگر بہ بوز بڑ سبحان اللہ عاشقن اعتقادن نش بریلوین نش، سنائے مصطفیٰ کر لو فلاح پاؤ گے اے لوگو، ایسے نہیں زور سے، سنائے مصطفیٰ کر لو فلاح پاؤ گے اے لوگو، میرے رب کا یہ فرما ہے جو میرے داؤدی صاحب نے بولا ہے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عشق محبت، عشق محبت، آل جوہ کشمیر، تحریک صدر اولیاء، علماء اہل سنت، علماء اہل سنت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔